खतरा बजाते खुद कुछ नहीं होता, लेकिन जब वो समंदर से मिल जाता है तो समंदर का हिस्सा कहलाता है। वैसे ही अपनी खुदी को फना करके अपने महबूब को पाने वालों में अल्लाह के वली हजरत शम्सुद्दीन तबरेजी सब्ज़वारी का नाम याद रखा जाएगा। आपका शजराए नसब तारीख ने अपने दामन में कुछ यूं लिखा है, इमाम अली, उनका बेटा इमाम हुसैन, उनका बेटा इमाम जैनुल आबदीन, उनका बेटा इमाम मोहम्मद बाकर, उनका बेटा इमाम जाफर सादिक, उनका बेटा हजरत इस्माइल, उनका बेटा मोहम्मद, उनका बेटा इस्माइल सानी, उनका बेटा मोहम्मद मंसूर, उनका बेटा सैयद गालिब, उनका बेटा हजरत अब्दुल मजीद, और उनके दो बेटे हुए हजरत मुंतखिब बिल्लाह और हजरत मुंतजिर बिल्लाह। हजरत मुंतखिब बिल्लाह से हजरत कलंदर शहबाज का नसब मिलता है और हजरत मुंतजिर बिल्लाह से शाह शम्स तबरेज का कुछ यूं। उनके बेटे हुए हजरत अहमद हादी, उनके बेटे हुए सैयद हाशिम अली, उनके बेटे हुए मोहम्मद मासूम, उनके बेटे हुए महमूद, उनके बेटे हुए सैयद मोहिब, उनके बेटे हुए अली खालिद, उनके बेटे हुए अब्दुल मोमिन, उनके बेटे हुए अली सलामुद्दीन, उनके बेटे हुए मोहम्मद सलाहुद्दीन, उनके बेटे हुए हजरत शम्सुद्दीन तबरेजी सब्ज़वारी, जिसको जमाना शम्स तबरेज के नाम से याद करता है। आपकी विलादत से तकरीबन 25 साल पहले आपके दादा अली सलामुद्दीन ने आपके पापा मोहम्मद सलाहुद्दीन से कहा कि ऐ मेरे बेटे, अनकरीब अल्लाह तुझे एक बेटा देगा जिसका फैज सूरज की तरह पूरी दुनिया में चमकेगा, उसका नाम शम्स रखना और उसे ये मेरी अमानतें देना और कहना जो इल्म उसे मिलना है वो इल्म उसके खून में छुपा है। बस कुछ बरस बाद अल्लाह पाक ने 15 शाबान 560 हिजरी बमुताबिक 1 दिसंबर अपनी रहमत के खजाने में से उस वली का जुहूर कर दिया जिसको आज भी जमाना शम्स तबरेज कहता है। आप बचपन से ही तन्हाई पसंद थे, सारा सारा दिन अंधेरे में तन्हा बैठे रहते थे और अपने वालिद से मुख्तलिफ रूम सीखते रहे, जिनमें इल्मे सुलूब, इल्मे नुजूम, इल्मे अकूब, इल्मे नकाला, इल्मे नतीत, इल्मे अबजद, इल्मे लबाब, इल्मे जफर, इल्मे नूर, जिन्नात नकद, मिसाम, असरान जबान, नखत और नियाला के हजारों राज थे। आपकी उम्र मुबारक अभी 16 साल तक ही पहुंची थी कि आप हर इंसान के हर सवाल का जवाब कुरान से देने लगे। बाद मर्तबा आपके वालिद आपकी इस मारिफत की मंजिल को देख के अपने बाबा की वो बात याद किया करते थे कि तेरे बेटे शम्स का नूर पूरी दुनिया में चमकेगा। लेकिन जैसे जैसे आपका इल्म बढ़ता रहा, आप लोगों से मिलना कम करते रहे। आपके बाबा मुख्तलिफ गांव, देहात, शहर में आपको लेके जाया करते थे और आप दीन हक की तबलीग किया करते थे। बस आपकी उम्र अभी थोड़ी बड़ी हुई तो आपके वालिद ने आपकी अलग तबीयत को देख के हजरत जलालुद्दीन की बेटी से आपकी शादी कराने का फैसला कर दिया। अपने वालिद की खुशी के लिए आपने शादी कर दी और उससे आपको अल्लाह ने दो फर्जंद अता किए, एक सैयद नसीरुद्दीन और दूसरा सैयद अलाउद्दीन, जिनसे आपकी औलाद आज भी पूरी दुनिया में शम्सी, तबरेजी या सब्ज़वारी सादात के नाम से पाई जाती है। बस जिंदगी गुजर ही रही थी कि एक रात आपके वालिद ने ख्वाब देखा कि वो सूरज की रोशनी को जमीन में तदफीन कर रहा है। ख्वाब से बेदार हुआ, ताबीर पूछने के लिए सोच ही रहा था तो आपके फर्जंद हजरत शम्स तबरेज करीब आए और कहा, बाबा अल्लाह ने सूरज की रोशनी को सबके लिए रखा है, लेकिन आपका उस सूरज से प्यार उस फैज को दुनिया से रोक देगा। बस इतना कहना था तो आपके वालिद ने उस ख्वाब की ताबीर पा ली और कहा, ऐ मेरे बेटे, तेरा जहां जी करे वहां चला जा, क्योंकि तेरे हाथों से, तेरे किरदार से लाखों लोग फैज पाएंगे, वो सैकड़ों लोग मुसलमान होंगे। जाओ बेटा जाओ। बस अपने बाबा से इजाजत लेके आप तबरेज की तरफ रवाना हो गए और 12 साल तबरेज में रहे।
جیسے کہ وہاں کے لوگ انسانوں پہ ظلم کرتے تھے، تو آپ مسلسل ان کی اصلاح کرتے رہے۔ تبھی آپ کو شمس سبزواری اور شمس تبریزی بھی کہا جاتا ہے۔ بس اس کے بعد شاہ شمس تبریز مکے کی طرف روانہ ہو گئے۔ اللہ کے گھر کی زیارت کے بعد روضہ رسول پہ آئے، وہاں سے نجف، نجف سے کربلا، کربلا سے بغداد، بغداد سے سامرہ، سامرہ سے پھر مشہد، مشہد سے کینیا، افریقہ، پوری دنیا میں مختلف مختلف جگہوں پہ جاتے رہے اور اپنے کردار و کرامات و علم سے لوگوں کو فیض دیتے رہے۔ تبھی آپ کو مختلف ممالک کے لوگ مختلف نام سے بلانے لگے۔ روم میں شمس تبریز، عراق میں شمس بغدادی، ایران میں شمس تبریزی سبزواری، کشمیر میں شمس پرندہ، افریقہ میں شمس کلندر، کنان میں شمس کنانی، مصر میں شمس مصری اور شام میں شمس الدین کے نام سے یاد کیا جانے لگا۔ آپ کی ایک عادت ہوا کرتی تھی کہ آپ مختلف شہر جا کے تبلیغ اور لوگوں کی اصلاح کیا کرتے تھے، لیکن جب وہاں کے لوگ درس اخلاق پا لیتے تھے تو آپ وہاں سے کوچ کر لیا کرتے تھے۔ وہ لوگ ڈھونڈتے رہتے تھے، لیکن آپ پھر کہیں ایسی جگہ چلے جایا کرتے تھے جہاں لوگوں کو اصلاح کی ضرورت ہوتی تھی۔ تبھی آپ کی اعزازی قبریں کافی مقامات پر ہیں۔ کوئی ایران میں بھی آپ کی اعزازی قبر بنی ہوئی ہے، روم میں بھی آپ کی اعزازی قبر بنی ہوئی ہے، ترکی میں بھی آپ کی اعزازی قبر بنی ہوئی ہے، کراکرم میں بھی آپ کی قبر بنی ہوئی ہے۔ کیونکہ آپ لوگوں کی اصلاح کے بعد اچانک سے وہاں سے چلے جاتے تھے اور لوگ آپ کو ڈھونڈتے رہتے تھے اور آپ کی اعزازی قبر بنا لیتے تھے۔ ایسے گھومتے گھومتے جب آپ کی عمر مبارک تقریباً 60 سال کی ہوئی تو آپ روم پہنچے۔ پھٹی ہوئی چپل، پرانے کپڑے، فقیری لباس، بڑے بال، لوگ آپ کو عجیب نگاہ سے دیکھتے تھے اور لبوں پہ ہر دم ذکر علی ابن ابی طالب علیہ السلام اور بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی شان مسلسل بیان کرتے رہتے تھے۔ یہی سبب تھا کہ لوگ اور اس وقت کے علماء دین آپ کی توہین کرتے تھے۔ ایک مرتبہ روم میں آپ چل رہے تھے، دیکھا کہ ایک عالم جس کو زمانہ جلال الدین رومی کے نام سے پہچانتا ہے اپنے شاگردوں کو درس دے رہا ہے اور اس کے ساتھ اس کی وہ انمول کتابیں جو ہاتھ سے لکھی ہوئی تھی، جس میں کچھ اس کے والد کے ہاتھ کی لکھی ہوئی کتابیں بھی تھی۔ شاہ شمس تبریز قریب آ کے کہنے لگے، اے اپنے آپ کو عالم کہنے والے، یہ کیا ہے اور تم کیا کر رہے ہو؟ مولانا رومی نے اوپر دیکھا، پھٹے ہوئے کپڑے، ٹوٹی ہوئی چپل، بڑے بال، چہرے پہ مٹی۔ جب اس حال کو دیکھا تو کہا، بابا کہیں اور جاؤ، میں بچوں کو پڑھا رہا ہوں اور یہ تمہارے سمجھ سے بالا تر باتیں ہیں، جاؤ جاؤ یہاں سے جاؤ۔ بس یہ کہنا تھا تو شاہ شمس تبریز نے دیکھ کے ان پوری کتابوں کو ساتھ میں ندی تھی اس میں پھینک دیا۔ پھینکنے کے بعد مولانا رومی پریشان ہو گئے، اپنے ہاتھ سر پہ رکھ کے کہنے لگے کہ اے بابا تم نے یہ کیا کر دیا، تم نے غضب کر دیا، اتنی انمول کتابیں میری دادا میری بابا نے اتنی مشکلات سے لکھی وہ ساری تم نے ندی میں پھینک دی، یہ تم نے کیا کیا؟ مولانا رومی کے شاگرد شاہ شمس تبریز کی توہین کرنے لگے۔ آپ سب کو دیکھتے رہے اور اشارہ کیا کہ رکو۔ ندی میں ہاتھ ڈالا اور ایک ایک کتاب کو باہر نکالا اور مولانا رومی کے ہاتھ میں وہ کتابیں ایک ایک کر کے جمع کر دی۔ تو مولانا رومی نے جیسے دیکھا وہ کتاب خشک اور اس کتابوں سے مٹی نکل رہی ہے، وہ دیکھ کے حیران ہو گئے اور شاہ شمس تبریز سے پوچھنے لگے، اے بابا یہ کیا ہے؟ شاہ شمس تبریز نے کہا، یہ وہ ہے جو تم نہیں جانتے۔ بس شاہ شمس تبریز یہ کہہ کے چلے گئے اور مولانا رومی اپنے شاگردوں کو چھوڑ کے شاہ شمس تبریز کے پیچھے پیچھے آنے لگے اور قدموں میں گر گئے اور کہنے لگے، مجھے معاف کرنا، مجھے اپنا شاگرد بناؤ، جو علم تمہارے پاس ہے مجھے بھی سکھا۔ تو شاہ شمس تبریز نے کہا، علم ڈھونڈنے سے نہیں بلکہ خود کو کھونے سے ملتا ہے، کیونکہ ایک قطرہ کچھ نہیں ہوتا لیکن جب وہ سمندر سے مل جاتا ہے تو سمندر کا حصہ کہلاتا ہے۔ بس اس دن سے مولانا رومی سارا سارا دن آپ کے قدموں میں بیٹھ کے آپ سے فیض حاصل کیا کرتے تھے اور آپ کے مرید بن گئے اور رقص کرنے لگے، لوگوں کو پڑھانے کے بجائے اپنے آپ میں کھو گئے، خدا کے عشق میں جبین کو خم کر دیا۔ لیکن جو مولانا رومی کے شاگرد تھے وہ دن بدن
حضرت شاہ شمس تبریز کے دشمن بن بیٹھے کہ اس بابا نے پتہ نہیں کیا ہمارے استاد پہ جادو کر دیا کہ سارا سارا دن یہ گھومتے رہتے ہیں، رقص کرتے رہتے ہیں، ہر چیز تبدیل کر دی، ہر چیز چھوڑ دی۔ مولانا رومی شاہ شمس تبریز کی شان میں کہتے تھے کہ شمس ایسے ہے کہ دنیا کا کوئی کتنا بھی بڑا عالم ہو، لیکن جب شاہ شمس تبریز کی صحبت میں بیٹھتا ہے تو اسے ایسا لگتا ہے کہ مجھے تو کچھ نہیں آتا جو اسے آتا ہے۔ پوری دنیا کو شمس تبریز کے قصیدے سنایا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ مجھ جلال الدین رومی کو یقین اور معرفت شاہ شمس تبریز سے ملی، لیکن آپ کے خاندان والے دن بہ دن شاہ شمس تبریز کی توہین کرنے لگے، بغض رکھنے لگے، حسد کرنے لگے، تو آپ روم کونیا چھوڑ کر دمشق سیریا چلے گئے اور ہمیشہ کی طرح وہاں پہ بھی گمنامی کی زندگی بسر کرنے لگے اور لوگوں کی اصلاح کرنے لگے۔ لیکن یہاں پہ مولانا رومی رو رو کے نڈھال ہو گئے، اپنے شاگردوں اور گھر والوں سے لڑتے رہے کہ یہ تم نے کیا کر دیا، اللہ کے اس ولی کو مجھ سے دور کر دیا جس کی وجہ سے مجھے میرا وجود ملا تھا۔ مولانا رومی کی حالت ایسے ہو گئی جیسے ایک بچے سے اس کی ماں الگ ہو جائے، روتے رہتے تھے۔ پورا سال گزر گیا، کسی نے مولانا کو یہ خبر دی کہ دمشق میں شمس تبریز کو دیکھا گیا ہے، تو آپ ڈھونڈتے ڈھونڈتے دمشق آ پہنچے اور بڑی منتیں کی کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں، آپ ہم سے الگ نہ ہوں، کیونکہ مجھے آپ سے کافی فیض اور لینا ہے، آپ میرے لیے معرفت کے راہی ہیں، میرے ہادی ہیں، میرے مرشد ہیں، میرے استاد ہیں۔ بس بہت منتوں کے بعد شاہ شمس تبریز پھر سے روم آ گئے اور ساتھ رہنے لگے، تو پھر سے مولانا رومی نہ مدرسہ، نہ جمعہ کا خطبہ، نہ شاگردوں کو علم، نہ کسی سے بات، بس فقیروں کی طرح اپنے خودی میں کھوئے ہوئے شاہ شمس تبریز کے ساتھ معرفت کی راہ پہ اکیلے چل پڑے۔ کچھ وقت تو لوگوں نے صبر کیا، لیکن پھر سے منافقین اٹھے، حاسدین اٹھے اور کہنے لگے کہ جب تک یہ ڈھونگی بابا ہوگا تب تک ہمارا استاد ہمیں علم نہیں دے گا، آؤ اس بابا کو قتل کر لیتے ہیں، مار دیتے ہیں۔ شاہ شمس تبریز نے اپنے شاگرد مولانا رومی سے کہا کہ تمہارے لوگ مجھے مارنا چاہتے ہیں۔ مولانا رومی نے کہا کس میں ہے ہمت کہ میرے استاد کو ہاتھ لگائے؟ شاہ شمس تبریز نے کہا بس جتنا تمہیں سیکھنا تھا مجھ سے تم سیکھ چکے، اب تم فیض اپنے الفاظ میں ڈھال کے زمانے تک پہنچاؤ۔ بس یہ کہہ کر جب سوئے اور سو کے اٹھنا تھا تو مولانا رومی نے بہت ڈھونڈا، شاہ شمس تبریز کو نہ پایا، کبھی دائیں دیکھتے ہیں، کبھی بائیں دیکھتے ہیں، کبھی گھر کے باہر دیکھتے ہیں، کبھی پورا شہر ڈھونڈنے لگتے ہیں، لوگوں کو کہتے ہیں شمس تبریز کہاں گیا، شمس تبریز کہاں گیا، لوگ کہتے ہیں ہم نے نہیں دیکھا، ہم نے نہیں دیکھا۔ وہ ڈھونڈنے لگے، رونے لگے، تڑپنے لگے، لیکن شمس تبریز پھر کبھی نہیں ملا۔ وہ واپس دمشق گئے، وہاں ڈھونڈا، نہیں ملا۔ بس ایک رات شمس تبریز خواب میں آ کے کہتے ہیں میں نے تمہیں کہا نہیں تھا کہ تمہیں جو علم ملا اسے الفاظ کے لباس میں ڈھال کے لوگوں تک پہنچاؤ، ہمارا سفر بس یہیں تک تھا۔ اس خواب کے بعد مولانا رومی اپنے فیض معرفت سے لوگوں کو متوجہ کرتے رہے اور آپ کے عشق میں آپ کی ایک اعزازی قبر بنا لی، جب بھی یاد آتی تو آ کے آپ کی قبر کو سلام کرتے تھے، اور شاہ شمس تبریز وہاں سے امام علی کے روزے پہ آ کے ایک فقیر کی طرح بیٹھ کے زندگی بسر کرنے لگے، کبھی کسی گاؤں، کبھی کسی شہر جاتے تھے لوگوں کی اصلاح کر کے، پھر سے روزہ امام علی پہ آ کے بیٹھ جاتے تھے۔ بس ایک مرتبہ آپ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے روزے کی زیارت کے لیے بغداد گئے، تو بغداد کا بادشاہ رستے سے جا رہا تھا، سب اپنے سر کو جھکا کے کھڑے تھے، لیکن شاہ شمس تبریز باروب اس بادشاہ کے چہرے کو دیکھ رہے تھے۔ بادشاہ کو یہ بات پسند نہیں آئی، اس نے کہا یہ فقیر کون ہے؟ لوگوں نے کہا پتہ نہیں، ایسے کوئی فقیر ہے آیا ہے۔ اس نے شاہ شمس تبریز کو قید کرا کے اپنے محل بلایا اور توہین کی، بہت کچھ کہا۔ شاہ شمس تبریز صرف دیکھتے رہے، بہت توہین کے بعد اپنے محل سے نکال دیا۔ بس شاہ شمس تبریز کا بغداد سے نجف کی طرف جانا تھا کہ اتنی دیر میں اس بادشاہ کا بیٹا مر گیا، بیٹے کا مرنا تھا، تو لوگوں میں یہ چرچا شروع ہو گیا کہ شاید اس فقیر کی بد دعا لگی ہے جس کو بادشاہ اتنا برا بھلا کہہ رہا تھا، اس نے کچھ بھی نہیں کہا۔ بادشاہ کو اس بات کا احساس ہوا، اس نے اپنے سپاہیوں سے کہا کہ جاؤ ڈھونڈو
उस फकीर को ढूंढो। मुझसे बड़ी गलती हो गई, मैं उसे माफी मांगना चाहता हूँ, मुझे इतनी बड़ी सजा न दे, जाओ उसे ढूंढो। किसी ने कहा कि हम उस फकीर को नजफ में देखते हैं, वो रोजाए अली के साए में बैठा होता है। आते हैं और शाह शम्स तबरेज़ के कदमों पे गिर के कहते हैं, ऐ अल्लाह के वली चलो बादशाह के पास। तो आपने कहा, कौन बादशाह? मेरा बादशाह सिर्फ अली है। लोगों ने कहा, आप चले, वो आपसे माफी मांगना चाहता है, उसका बेटा मर गया और उसे ये लगता है कि उसे आपकी बद्दुआ लगी है, बस ये कहना था। तो आपने कहा, जाओ अपने बादशाह और उसके मरे हुए बेटे को मेरे बादशाह अली की दरबार में लेके आओ। बस वो बादशाह रोते रोते अपने बेटे की लाश को लेके शाह शम्स तबरेज़ के पास आया और दस्ते अदब को जोड़ के अर्ज करने लगा, ऐ अल्लाह के वली मुझे माफ करना, मैं दौलत के नशे में मस्त था, आपके दिल को दुखाने के सबब अल्लाह ने मुझसे मेरा बेटा ले लिया। शाह शम्स तबरेज़ ने कहा, जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ है। उस बादशाह ने रो के कहा, ऐ अल्लाह के वली, आप सिर्फ अल्लाह से ये कहे कि अगर आपके दिल दुखने के सबब मेरा बेटा मरा है तो वो जिंदा हो जाए, बस ये कहे। तो शाह शम्स तबरेज ने हाथों को उठा के कहा, ऐ अल्लाह, अगर इस बादशाह कहलाने वाले इंसान का बेटा इसलिए मर गया कि उसने तेरे बंदे का दिल दुखाया, तो इसका बेटा मेरी दुआ से जिंदा कर दे, बस ये कहना था। तो बादशाह का बेटा जिंदा होके खड़ा हो गया। लोग हैरान हो गए कि ये क्या हुआ, दो दिन से मरा हुआ इंसान कैसे जिंदा हो गया। यकीनन ये बहुत बड़ा जादूगर है, इसकी खाल उतारो, इसे संसार करो, इसे जलावतन करो। ये बातें फैलने लगी, आपने जलाल में सबको देखा और कहा, अल्लाह के मोजजे को जादू कहते हो, तुम्हें खाल चाहिए, ये लो। बस अपने हाथों से अपने बालों को पकड़ा और खींच के अपनी खाल उतार के उसके कदमों में फेंक दी। सब देखते रहे और आप बगदाद से हिंदुस्तान की तरफ रवाना हो गए। इस मौजजे के बाद वो जो बेटा जिंदा हुआ था उसने अपने बाबा से कहा कि मेरी जिंदगी शम्स तबरेज की दुआ का सदका है, आज के बाद मैं इनका गुलाम बन के रहूंगा। तो बस आपके साथ एक आपका बेटा नसीरुद्दीन और दूसरा वो शहजादा मोहम्मद चलते रहे दरियाए चनाब से होते होते मुल्तान आ पहुंचे। मुल्तान का तारीखी पस मंजर कुछ यूं है कि ये शहर सदियों से आबाद है। हजारों साल पहले एक कौम जिसका नाम माली था यहाँ आके रहने लगे। संस्कृत में आबाद होने को अस्थान कहते हैं, तो यूं इस शहर का नाम माली अस्थान पड़ गया, जो रफ्ता रफ्ता मालीतान और मालीतान से मुल्तान हो गया। शाह शम्स तबरेज जब अपने मुबारक कदम लेके इस शहर पहुंचे तो ना आपके जिस्म पे खाल थी, ना पहनने के लिए अच्छे कपड़े, ना पाँव में नाले, बस जिस्म से खून बहता रहा और मुसलसल खून बहने से कीड़े आपके जिस्म से लिपटे हुए होते थे। लोग आपसे नफरत किया करते थे, कोई आपसे बात तक नहीं करता था, कोई आपके करीब आके आपको खाना तक नहीं देता था, लेकिन आप अपने वजद में अपने खुदा के इश्क में मसरूफ रहा करते थे। बिलाखिर उस शहजादे के बेटे को बे इंतहा भूख लगी, तो किसी ने थोड़ा सा गोश्त अल्लाह के नाम पे उसको दे दिया कि जाओ तुम परदेसी हो, जाओ खाओ। उस गोश्त को पकाने के लिए पूरा मुल्तान फिरता रहा, किसी ने गोश्त पका के न दिया। बिलाखिर चंद लोगों ने उस शहजादे को मारना शुरू कर दिया, ऐसा मारा कि वो रोता रोता शम्स तबरेज के पास आया और कहने लगा, ऐ अल्लाह के वली, यहाँ के लोग बहुत बुरे हैं, इनके पास किसी गरीब इंसान का कोई एहसास तक नहीं, चलो यहाँ से चलते हैं। बस शाह शम्स तबरेज ने अपनी झुकी हुई निगाहों को उठाया और क्या देखें कि उनके मुरीद का चेहरा खून से लाल और वो भूख से निढाल। शाह शम्स तबरेज ने देख के कहा, तुम्हें ये गोश्त खाना है? उसने रोके कहा, ऐ अल्लाह के वली, मैंने दो दिन से कुछ नहीं खाया। बस शाह शम्स तबरेज ने आसमान की तरफ निगाह की और अपने मुरीद से गोश्त लिया और सूरज की तरफ देख के कहा, ऐ शम्स, तू भी शम्स है, मैं भी शम्स हूँ, ये गोश्त मुझे पका के दो ताकि मेरा मुरीद खाए। बस सूरज की गर्मी बढ़ती रही और वो गोश्त पकना शुरू हो गया। मुल्तान में कयामत बर्पा हो गई, लोग इधर उधर भागने लगे कि ये क्या हो गया। सब भाग रहे हैं और शाह शम्स तबरेज उस गर्मी में गोश्त पका रहे हैं। बस
جب اس منظر کو وہاں کے لوگوں نے دیکھا تو آ کے قدموں پہ گر گئے اور کہا کہ اے اللہ کے ولی ہمیں معاف کر دو، ہم اس گرمی میں مر جائیں گے، آج کے بعد ہم کسی غریب کو کمتر نہیں سمجھیں گے، اے اللہ کے ولی دعا کرو کہ یہ سورج اپنی گرمی کم کرے۔ شاہ شمس تبریز نے کہا، آج اس سورج کی گرمی برداشت نہیں کر پا رہے تو سوچو روز محشر کی گرمی کس طرح سے برداشت کرو گے۔ اللہ کی مخلوق کا احساس کرو، اللہ کی مخلوق کو کبھی کم نہ سمجھو، کیونکہ اللہ اپنی مخلوق سے بہت پیار کرتا ہے۔ بس آپ نے دعا کی اور سورج کی گرمی پھر سے کم ہوتی گئی، لوگ آپ کی زیارت کے لیے دور دور سے آتے رہے، آپ کے قدم چومنے لگے، اور آپ کے فرزند نصیر الدین اور اس شہزادے کے بیٹے نے بتایا کہ یہ شمس تبریز ہے، مولانا رومی کا استاد، سبزوار کا سید، آل رسول آل علی ہے۔ آپ کے جسم پہ کھال نہ ہونے کی وجہ سے آپ کے جسم کا خون اتنا بہہ چکا تھا کہ چند ہی ایام میں آپ دار الفنا سے دار البقا کی طرف کوچ کر گئے، لیکن آپ کے بیٹے نصیر الدین نے جو علمی باتیں آپ لوگوں کو بتایا کرتے تھے، علم نجوم، علم جفر، علم نخت کے وہ راز جو زمانے کو سکھاتے تھے، وہ اکثر کر کے تحریر کیا کرتے تھے، اور وہ جو پتھر جو ہمیشہ آپ کے سینے میں ہوا کرتا تھا، اس پتھر اور ہاتھ کی کتابوں کو آپ نے اپنے بابا کی آخری نشانی سمجھ کر اپنے گھر میں چھپا دیا، جو پشت در پشت ہوتے ہوتے آج ہم تک آ پہنچا، اور ہم ان ہاتھ کے لکھے ہوئے کتابوں کے توسط سے مختلف علوم آپ تک پہنچاتے ہیں۔